जिम में जाते हैं लड़के, ये भी तो यही कर रहे होते हैं, क्या ख्याल है? जिम में जो लड़के जाते हैं ना, जिन्होंने मुकाबले जीतने होते हैं, उनकी भी इसी तरह से भराई होती है बाकायदा। फिर वर्क करते हैं, जितनी भराई हुई है उसको यूटिलाइज करते हैं ना, ताकि फैट बर्न हो जाए और मास गेन हो जाए। आप जाएं कभी जिम में जाके देखें। अभी बैठे हुए फहद एक दिन मुझे कहते हैं, ये वर्जिश करके आए लड़का। मैंने कहा कहाँ जा रहे हो? कह रहे डाइट लेने जा रहा हूं। मैंने बोला सीधे सीधे बोलो खाना खाने जा रहा हूं। क्या टोपी ड्रामे लगाए हुए देखो। कह रहे क्या करने जा रहा हूं? डाइट। भाई हमेशा से हमारे बाप दादे खाना खाते आए हैं। आदम अलैहिस्सलाम भी खाना खाते थे, अम्मा हुआ भी खाना खाती थी, हमारे वालिद साहब भी खाने के टाइम पे क्या करते थे। आज तक हमने नहीं सुना वालिद साहब कह रहे हैं बेटा मैं डाइट ले रहा हूं। टर्म ही चेंज हो गई हैं। आप कह सकते हो डाइट और खाने में क्या फर्क है? बहुत फर्क है। डाइट का मतलब ये होता है कि ये कट्टा है, तैयार हो रहा है सही है ना। अभी इसने इतना वर्कआउट किया है, इतनी कैलोरीज बर्न की है इसने, डाइट लेके उस कैलोरीज के क्या करेगा? पूरा करेगा। फिर देखेगा ये वाला ये स्पीड ब्रेकर जो यहां बना था मेरे मास, ये कितना गेन हुआ है, कितना कम हुआ है। क्यों इतनी मुसीबत में डाल रहे हो अपने आप को मेरे भाई? सेहत भी ठीक है, अच्छी, बहुत शरीयत में अहमियत है सेहत की, इतनी नहीं है जितनी आपने बना ली है। हर चीज में एतदाल जरूरी है, एतदाल। हमारे यहां जिम खानों में माजरत के साथ कट्टे तैयार हो रहे हैं। बहुत माजरत भाई, जिम में जो वर्कआउट कर रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि वो नाराज हो जाएं। वैसे भी वो इतने पावरफुल होते हैं, उनसे दुश्मनी आप मोल नहीं सकते। तो जिम में जरूर जाएं। हम भी कोशिश करते हैं, कभी टाइम मिले तो चले जाते हैं, 2-4 डंट वंट पेल पाल के आ जाते हैं हम भी, जरूरी है इस जमाने में। लेकिन जिम में मेरे भाई अगर कट्टे तैयार हो रहे हैं तो आप में और लासानी के कट्टों में कोई फर्क नहीं है। इंसान का की पहचान उसके कैरेक्टर से है, उसके कितना मांस और कितना फैट, इससे इंसान की पहचान नहीं है। समझते हो कि नहीं समझते हो? घंटों घंटों लगे हुए हैं। मैं एक दफा गया जिम में, तो मैंने बहुत एक्सरसाइज कर रहे थे ना एक साहब, 5 साल से रोटी नहीं खाई उन्होंने। 5 साल से रोटी नहीं खाई, क्योंकि गंदुम से उन्होंने कहा कि मांस मोटा होता है, फैट पैदा होता है। खजूर खाते थे, वो भी 2-3 सुबह के वक्त, और पता नहीं क्या कुछ ऐसी खुराक। 5 साल रोटी, यार आदमी मर जाए। रोटी एक टाइम तो खाओ कम से कम। तो 5 साल रोटी नहीं खाई, बहुत एक्सरसाइज, 2-2, 3-3 घंटे मैं देखता था मुसलसल। जब भी आओ ना तो वही लगे हुए होते थे। अब ये वाला, अब यहां से बढ़ाना है, अब नहीं देख देख के अपने आप को किस तरह से फिट करना है। तो अच्छा, गर्मियों में इतना पसीना निकलता था उनके, वो उन्होंने कहा मैं फैट को बर्न कर रहा हूं अभी। फिर सर्दियों में उल्टा सिस्टम। अल्लाह की कुदरत कोई, फिर एकदम मार्केट से शार्ट हो गए ना। कई दिनों बाद मुझे मिले, मैंने कहा खैरियत? कह रहे यार मैं ऐसा बीमार हुआ कि मैं तो मरने लगा था, वो अल्लाह ने बचा लिया मुझे। मैंने कहा यार क्या फायदा, 5 साल रोटी नहीं खाई, नतीजा क्या निकला? बीमार हो गए, और वो जो रही सही सेहत थी उससे भी गए। ये चीजें अल्लाह के हाथ में है, इसमें इंसान अपने ऊपर इन चीजों को मुसल्लत ना करे। देखो वर्जिश के हम आपसे ज्यादा कायल हैं। मैं तो समझता हूं कि इस जमाने में नमाज रोजे की तरह फर्ज होनी चाहिए वर्जिश। सेहत बनाना भी जरूरी है ना, लेकिन आप ये फर्क ही खत्म कर दें कि इंसान में और हैवान में फर्क किस चीज का है, तो ये गलत हो जाएगा। थोड़ी सी जॉगिंग कर लिया करें रोजाना, थोड़ी सी वॉकिंग, 1-8 घंटा वॉकिंग कर लें, कभी कभार जिम जाके थोड़ा सा वेट उठा लें, ताकि मसल में थोड़ी ताकत बरकरार रहे। हमने जिम जाना क्यों शुरू किया? इसलिए नहीं शुरू किया कि हम कोई बिल्डर बनना चाहते थे। मुझे याद, एक दफा मैं पानी की बाल्टी उठा के यहां से वहां लेके जा रहा था, तो मेरी कमर में पेन शुरू हो गया। मैंने कहा यार ये तो हम बचपन में ऐसे उठा उठा के रखते थे, क्योंकि बहुत अरसे से वजन नहीं उठाया ना। तो हम लोग अब जब से मौलाना बने, मदरसा मस्जिद, तो मैंने एक दिन ऐसे बाल्टी उठाई है, तो मैंने कहा यार ये तो
یہ تو کیونکہ جب کوئی محنت کا کام نہیں کریں گے آپ تو ظاہر ہے وہ مسل ویک ہو جائیں گے. تو یہ سوچ کے ہم نے کہا تھوڑا وزن اٹھاؤ, تھوڑا یوں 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 کرو, کچھ نہیں ہوتا, تنکے پہ 2 بٹن لگا کے اٹھاؤ, وزن اٹھاؤ. لیکن یہ ہماری ینگ جنریشن کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ میرے بھائی صحت اس دنیا میں مقصد نہیں ہے. گورے کیا کرتے ہیں, جم میں لوگ بتاتے ہیں کہ جو انگریزوں میں بلڈر بنتے ہیں نا, یہ ان کے گورنمنٹ پیسے دیتی ہے پورے بکرے کھانے کے, پورے دمبے کھانے کے, اور ان کا کام یہ ہوتا ہے سونا اور ورزش کرنا بس. اس کے علاوہ دنیا میں ان کا اور کوئی کام نہیں ہوتا. تو یہ پھر مقابلے جیتتے ہیں, پھر ہماری نوجوان نسل ان کو دیکھ کے احساس کمتری میں جاتی ہے کہ یار میں 5 سال تک اتنا ویٹ بڑھا نہیں سکا, میں 5 سال سے ایکسرسائز کر رہا ہوں, میرے مسلز ایسے نہیں ہیں, اور یہ دیکھو امریکن کو دیکھو, لندن کا آدمی ہے, یہ دیکھو کہاں سے کہاں پہنچ گیا. بھائی وہ کافر ہیں, ان کے ہاں کامیابی کا معیار اور ہے, ہمارے ہاں کامیابی کا معیار اور ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لائے تو آپ کو دیکھا چٹائی پہ آپ سو رہے ہیں, اور گھر میں کیا, ایک مشکیزہ, ایک پیالہ, اور کچھ تھا ہی نہیں گھر میں سامان. تو حضرت عمر رو پڑے. عرض کیا کہ یا رسول اللہ, قیصر و کسریٰ کے پاس تو اتنا کچھ, اور آپ سید الانبیاء ہیں, تمام پیغمبروں کے سردار ہیں, آپ کی یہ حالت ہے غربت سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر, میں تو تجھے بڑا عقل مند سمجھتا تھا. یعنی آپ نے کیسا جواب دیا کہ یہ باتیں عمر تجھ پہ سوٹ نہیں کرتی, میں تو عقل مند سمجھتا تھا. ابھی تک یہ حقیقت تیری سمجھ میں نہیں آئی کہ ان کے لیے دنیا, ہمارے لیے آخرت. غیر مسلموں کا تو سب کچھ یہی دنیا ہے, انہوں نے تو اپنے آپ کو نمایاں کرنے کے لیے ایسا کچھ کرنا ہے کہ ہم نکھر کے نظر آئیں کہ ہم بھی دنیا میں پیدا ہوئے ہیں. مشہور ہونے کے لیے, دنیا میں نام کمانے کے لیے وہ جو چاہے, جو جس کو موقع ملتا ہے نا وہ کرتا ہے. ہمارے مذہب میں نام کمانا اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے اگر یہ اللہ کے لیے نہ ہو, کوئی ویلیو نہیں ہے اس کی. تو وہ تو کرتے جا رہے ہیں. تو میں خیر جلدی سے بات کی طرف آتا ہوں. دیکھو انسان کی پہچان کس سے ہوتی ہے؟ عمل سے. یہ سب چیزیں ضمنی ہیں, صحت کا خیال بھی رکھیں, اور صحت کا خیال میں صرف ایک کام کر لینا تو مزید کچھ زیادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تھوڑا کھائیں, اللہ کا واسطہ دے کے کہہ رہا ہوں. ابھی دیکھو رمضان گزرا ہے, تھوڑا کھانے کی عادت پڑ جاتی ہے انسان کو, بھوکا رہنے کی عادت پڑ جاتی ہے, بھوکا رہ لیا کریں, نہیں مریں گے انشاءاللہ. جتنی صحت بھوکا رہنے سے بنتی ہے اتنی کسی بھی چیز سے نہیں بنتی. مذہب کبھی غلط بات کہہ سکتا ہے؟ ہمارے نبی تو فاقوں سے رہتے تھے, کیا اللہ اپنے پیغمبر سے وہ کام کروائے گا جس سے صحت خراب ہو؟ ہے بھائی. ایک صاحب مجھے کہنے لگے کیا پیغمبروں نے کوئی ایسی چیز پی ہے جیسے ہم کیفین پیتے ہیں, کافی پیتے ہیں, چائے پیتے ہیں, اس طرح کی کوئی چیز؟ لوگ تھک جاتے ہیں نا بھائی, جب تھک جاتے ہیں تو کوئی نسوار رکھ رہا ہے تھوڑا فریش ہونے کے لیے, کوئی پان کھا رہا ہے, ہوتا ہے نا, کوئی چائے پی رہا ہے کڑک سی دودھ پتی, کوئی جناب کافی پی رہا ہے, کوئی گرین ٹی پی رہا ہے. تو ایک صاحب کو میں سمجھا رہا تھا یہ چیزیں پئیں آپ ضرور, ان پہ صحت کا لیبل نہ لگیں, یہ صحت کے لیے سب نقصان دہ ہیں. پئیں, میں منع نہیں کر رہا, آپ نسوار بھی رکھیں, آپ پان بھی کھائیں, آپ گٹکے بھی کھائیں, آپ چائے بھی پئیں, لیکن یہ نہ کہیں کہ یہ کیونکہ یوٹیوب پہ اس طرح کی چیزیں ہیں, چائے پینے سے دماغ تیز ہوتا ہے, سب بکواس ہے بالکل. دنیا کا کوئی بہت بڑا بیوقوف ہوگا جو کہے گا چائے پینے سے دماغ تیز ہوتا ہے. تو کافی پینے سے ایک کپ کافی ہارٹ کے لیے بہت مفید ہے, بالکل بکواس ہے یہ, ہارٹ کے لیے مفید, اور یہ ٹوپی ڈرامہ ہے یہ بالکل. تو وہ کہنے لگے پیغمبروں نے ایسی کوئی چیز نہیں لی. میں نے کہا یہی ان چیزوں کے نقصان دہ ہونے کی علامت ہے کہ پیغمبروں پر یہ چیزیں سوٹ ہی نہیں کرتی. سمجھ رہے ہیں نا؟ معاذ اللہ نقل کفر, کوئی توہین کا نہ کلپ بنا کے چلا دے, معاذ اللہ کوئی کسی پیغمبر کے بارے میں یہ کہے
کہ فلاں پیغمبر تھک گئے تھے تو وہ انہوں نے چائے پی فریش کرنے کے لیے, توہین کا عنصر نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا؟ ایک دم ایسا لگے گا یار یہ کیسے کر رہے ہیں. اس سے دیکھو پیغمبروں کی زندگی جتنا فطرت کے قریب ہوتی ہے اتنا کسی کی زندگی نیچر کے قریب نہیں ہوتی. اللہ پیغمبروں کو وہ خوراک نہیں کھانے دیتے تو صحت کے لیے نقصان دہ ہو. یہ جو ہے نا کہ پیغمبروں کی زندگی میں ہمارے لیے نمونہ ہے, ہر چیز میں نمونہ ہے ہمارے لیے. تو پیغمبروں نے تو جب تھک گئے تو کیا کیا؟ سو گئے, آرام کیا انہوں نے. ہم چائے پی رہے ہوتے ہیں, ہم گٹکے کھا رہے ہوتے ہیں, ہم سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں. خیر, تو میں آپ سے یہ کر رہا ہوں کہ دیکھو یہ فرق کرو, انسان کے اچھے ہونے کی ڈیفینیشن کچھ اور ہے اور برے ہونے کی ڈیفینیشن کچھ اور ہے. تو یہ صحت کا بھی خیال کریں, جم بھی جائیں, بھاگیں دوڑیں, یہ سب کریں, لیکن ہمارا مقصد نہیں ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ کہتے ہیں میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا, میں آزمانا چاہتا ہوں